اس نے ان کو نکل لیا نکلنے کے بعد وہ جادوگر جو موسیٰ کے مشابہ لباس پہن کر آئے تھے رب نے ان کے قلب کو اس مشابہت کی بنا پر جو موسیٰ کے لباس کی مشابہت اختیار کی رب نے انہیں ایمان دے دیا انہوں نے ایمان لیا ایمان لینے کے بعد انہوں نے سمجھا مانا اور تسلیم کیا کہ قطعاً موسیٰ جادوگر نہیں ہو سکتے کیونکہ جادو جادو کو کھا نہیں سکتا جہاں پر کھا رہا ہے لہذا یہ جادو نہیں ہے وہ موسیٰ پر ایمان لاتے ہیں موسیٰ کا کلمہ پڑھتے ہیں موسیٰ کے رب پر یقین کرتے ہیں موسیٰ کو اپنا پیغمبر تسلیم کرتے ہیں موسیٰ کی بات پر آمین کہتے ہیں لبیک کہتے ہیں اس پر آمنا و صدقنا کے الفاظ ادا کرتے ہیں ان کی یہ پکار جب ان کی زبانوں سے بلند ہوئی تو جواباً فرعون کہتے جواباً بدبخت کہتے جواباً حاکم وقت کہتے کہ اگر تم نے موسیٰ کے دین کو اختیار کیے تو یاد رکھو میں تمہیں مصروف کر دوں گا یاد رکھو میں تمہارے ٹکڑے کر دوں گا یاد رکھو میں تمہیں جلا دوں گا اور تم نے دیکھا نہیں مولوی صاحب حسین کہتے ہیں یعنی توجہ اس واقعے کی طرف نہیں گئی کہ موسیٰ کا لمحہ بھر کا صحابی موسیٰ کا وہ جانثار